اللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین وعلى من احبهم وتبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولانا مفتی عبدالعزیز صاحب اللہ کو معذر حاضرین کو مقرر سامنے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ حضرات نے سماعت کیا کہ آج کی اس نبی کا عنوان حضرت شیخ الاسلام عارف کتاب امام محمد اللہ علیہ فاروق رحمۃ اللہ علیہ قاری جامع نظامیہ کی شخصیت اور آپ کے علم و روحانی کارنامے اور خاص طور پر اس لیے مطلب حضرت مولانا نگرانی سنی رابطہ اسلامی مولانا حسان فاروق صاحب اللہ دامن برکاتہ عالیہ نے اس بات پر خاص طور پر توجہ دلائی تھی کہ شیخ الاسلام قاری جامع رحمتہ اللہ علیہ نے عقائد باطلہ کے رد میں خاص طور پر رد وہابیہ کے متعلق کیا فرمایا ہے. اگر دیکھیں کچھ مضمون پچھلی مرتبہ بھی ذکر کیا گیا اس کے متعلق لیکن یہ تفصیل اس پر گفتگو کی جائے تو دوبارہ آپ کے حکم پر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. معذرت حاضری شیخ الاسلام قاری جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اور آپ کے کارناموں کے متعلق اگر ہم آپ کی سیرت کا مطالعہ کریں گے دوسری جانب اور آپ کی تصانیف اور آپ کی تعلیفات کا مطالعہ کریں گے تو یہ عنصر اور یہ بات خاص طور پر واضح ہوتی ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت شیخ الاسلام کو پیدا بھی اس لیے کیا ہے کہ آپ عقائد باطلہ کا رد فرمائیں اور عقیدہ صحیحہ کی حفاظت فرمائیں. آپ کی حیات کے پاک سے بھی اس کا ظہور ہوتا ہے اور آپ کی تصانیف سے بھی ہم کو اس کا پتہ چلتا ہے. شیخ الاسلام کی کسی بھی کتاب میں یوں کہہ لیجیے کہ ہر پانچ یا چھ صفحے کے درمیان میں کسی نہ کسی اپنی طرح صحیح کی تائید یا اس کا اس بات ملتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ باطل عقیدوں کا رد بھی اس میں ملتا ہے. معذرت آپ کی ویسے تقریباً 22 کتابیں ان میں نمایاں حیثیت جو آپ کی تصنیف کو حاصل ہے وہ انوار احمدی ہے اور ساتھ میں مقاصد الاسلام ہے. علاوہ اس کی آپ کی مشہور کتاب ہے الکلام المرفوع جو حدیث موضوع کے متعلق آپ نے تحریر فرمائی ہے کہ موضوع حدیث ہوتی کیا ہے اور اس کے شرائط کیا ہیں ضوابط کیا ہیں کس محدث کے کہنے پر حدیث موضوع ہو سکتی ہے کس کے کہنے پر نہیں کون سے محدث سے کیا اخبار کو قبول کیا جائے گا یہ تفصیلات آپ نے اس میں بیان فرمائی. علاوہ اس کے ختم نبوت کے اس بات پر عقیدہ ختم نبوت کے اس بات پر اور اس زمانے میں جو نبی ہونے کا دعویٰ کرنے والے لوگ جو ہندوستان میں آئے تھے پیدا ہوئے تھے ان کے رد میں حضرت شیخ الاسلام نے 3 کتابیں تحریر فرمائی. ایک کتاب آپ کی ہے حفاظت الاقوام جو 2 زمین جلدوں پر مشتمل اور تقریباً
1200 صفحات کے لگ بھگ وہ کتاب ضخامت اپنی رکھتی ہے. اور اس سے پہلے آپ نے جو کتاب تسلیم فرمائی وہ ہے انوار الحق. انوار الحق آپ نے ابتدا میں جسمانی طور پر تسلیم فرمائی, جس میں غلام احمد خانیانی کے جواب اور اس کے اعتراضات کا جواب دیا گیا تھا جسمانی طور پر. لیکن جب اس نے اور مزید کتابیں لکھی تو اس کے جواب کے لیے حضرت شیخ الاسلام نے حفاظت الرحام بڑی ضخیم انداز میں اور طویل فیصلوں کے ساتھ آپ نے اس میں فیصلے فرمائی اور عقیدہ ختم نبوت کے متعلق آیا و احادیث سے اثبات فرمایا. اور اس قادیانی نے جہاں جہاں پوشیدہ طور پر رقیب حملے اس عقیدے پر کیے تھے حضرت شیخ الاسلام نے اس کا جواب دیا. سب سے پہلے بانی جامع نظامیہ امام اکبر کا فاروق رحمتہ اللہ علیہ کو اپنی قوم سے اور اہل سنت سے کتنی محبت ہے, اور آپ کا سینے میں آپ کے سینے میں دل اس امت کی حفاظت کے لیے, اس قوم کی حفاظت کے لیے کیسے تڑپتا ہے, اس کا اندازہ ہم کر سکتے ہیں. بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ مقاصد الاسلام کے چوتھے حصے میں نصیحت کرتے ہوئے لوگوں سے ارشاد فرمایا کہ جتنے عقیدہ اور جتنے باطل فرقے دنیا میں آتے وہ سارے فرقے اپنے بدعقیدگی پھیلانے کے لیے اگر کسی کو اپنا مرکز بناتے ہیں یا کسی کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ صرف اہل سنت والجماعت. حضرت گویا یہ فرما رہے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ اگر کوئی رابضی دنیا میں آئے تو خارجیوں کے پاس نہیں گئے اپنے عقیدے بتانے کے لیے, خارجی آئے تو رابضیوں کے پاس نہیں گئے, ساری دنیا کے جتنے فرقے ہیں ان کے پاس کے فرمان کے مطابق 72 بڑے بڑے فرقے, ورنہ ان سے نکلی ہوئی شاخ میں اور زیادہ ہیں. تو یہ سارے فرقوں نے اہل سنت والجماعت کو بگانے اور عقائد سیدیہ کو بگانے کی کوشش کی. تو حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں افسوس کس بات پر ہے کہ ہمارے سنی مسلمان جتنے فرقے آتے ہیں ان کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں اور ان کے عقیدوں کو اختیار کر لیتے ہیں, اپنا لیتے ہیں اور ان کو صحیح بھی سمجھ لیتے ہیں. ان فرقوں میں نہ کوئی یہودی آئے, نہ کوئی عیسائی آئے, نہ کوئی بدپرست آئے. فرقوں کی تعداد اگر بڑی ہے تو صرف اہل سنت والجماعت کے دل کی بڑائی کی وجہ سے اور ان کے کشادہ دلی کی وجہ سے بڑی ہے. اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں نصیحت کرتے ہوئے کیوں نہیں ہوگا, ایسا ہونا ضروری تھا. یعنی بدعقیدہ لوگوں کی تعداد اور ان کا جمع مقیر بڑھانے میں اہل سنت والجماعت کے لوگ جو تعاون کر رہے ہیں, ہم بھی دیکھتے ہیں کہ اہل سنت کے لوگوں کو ہی شکایت رہتی ہے, باپ کو فکر ہے کہ میرا بیٹا, میرے رشتے دار, میرے گھر بار وہاں بھی ہوتے جا رہے ہیں. کوئی رابضی یہ نہیں کہتا, کوئی شیعہ نہیں کہتا کہ وہ وہاں بھی کر رہے ہیں, کوئی وہاں بھی یہ نہیں کہتا کہ میرے رشتے دار یا پھر میری جماعت کے لوگ رابضی کر رہے ہیں. شکایت اگر ہے تو صرف اہل سنت والجماعت کو, کیونکہ اہل سنت والجماعت کے لوگ بھی دوسرے فرقوں میں شامل ہو رہے ہیں. تو حضرت یہ فرما رہے ہیں نصیحت کرتے ہوئے کہ ایسا کیوں نہیں ہوگا, ایسا ہونا چاہیے, اس لیے کہ یہ دین اور یہ ہمارا عقیدہ صحیحہ ہمارے باپ دادا سے وراثت کے طور پر, جاگیر کے طور پر ہم کو ملا ہے. اور صحیح عقیدہ پانے کے لیے, دین اسلام کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے خون کا ایک قطرہ بھی نہیں بہایا ہے, کوئی نادانیاں پیش نہیں کی, کوئی قربانیاں پیش نہیں کی. جیسے کہ باپ دادا کی جائیداد کی قدر اولاد کو نہیں ہوتی, ایسے ہی ہمارے باپ دادا نے ہم کو جو جاگیر عطا فرمائی تھی عقیدہ صحیح آتی, اس کی قدر ہمارے پاس نہیں ہے. پھر آگے حضرت یہ فرماتے ہیں چوتھے حصے میں مقاصد الاسلام کے, ایک پیسہ اگر کوئی روپیہ ہاتھ سے چھین کر لے جاتا تو کتنی تکلیف ہوتی, کتنا افسوس ہوتا, صبح سے شام تک افسوس کرتے رہتے. لیکن یہاں ایمان کا ایمان لوگ چھینے لے جا رہے ہیں مگر افسوس نہیں ہے. یہاں تک تو آپ نے عوام کو نصیحت کی, اب اس کے بعد حضرت شیخ الاسلام علماء اور مشائخ کو نصیحت فرماتے ہیں. کیا بڑی بات تھی کہ ہماری جماعت کے ذمہ دار حضرات علماء اور مشائخ
اس بات کی طرف توجہ کر کے اور ہماری قوم کے عقیدے کی حفاظت کے لیے اگر وہ اٹھتے تو پھر یہ ماحول جو آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم کو دیکھنے کو نہیں ملتا. حاضرین یہ سارے جملوں سے حضرت شیخ الاسلام کی ہمدردی ملت اسلامیہ کے ساتھ کیسی ہے اور آپ کے قلب مبارک کی تڑپ یہاں پر معلوم ہوتی ہے اور ہمارے لیے نصیحت اس میں پائی جاتی ہے کہ ہم کو کتنا درد رکھنا چاہیے ہماری قوم کی حفاظت کے لیے اور عقیدہ صحیحہ کی حفاظت کے لیے کتنا درد ہمارے دل میں ہونا چاہیے. معذر حاضرین حضرت والی ذات نظامیہ امام اکبر اللہ فاروق رحمۃ اللہ علیہ رب عقائد باطلہ عقائد باطلہ کے رد میں آپ نے جو کارنامے انجام دیے ہیں خاص طور پر اس زمانے میں ایک قادیانیت سر اٹھا رہی تھی دوسری طرف وہابیت سر اٹھا رہی تھی. جیسا کہ پچھلی مرتبہ آپ نے عرض کیا ہے کہ قادیانیت ہو یا وہابیت ہو اس کا بول بالا ہندوستان کے دوسری ریاستوں میں تھا لیکن سلطنت حیدرآباد میں اس کا بول بالا نہیں بلکہ حضرت خود لکھتے ہیں شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ ہم نے سنا ہے قاصد الاسلام کے 11ویں حصے میں لکھتے ہیں ہم نے سنا ہے کہ ابن عبد الوہاب نجدی کے ماننے والے کچھ لوگ حیدرآباد میں پائے جاتے ہیں کچھ لوگ حضرت نے فرمایا ہے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں وہابیت کچھ زمانے میں نہیں تھی قادی جانیت بھی نہیں اور انوار الحق جو رنگے قادیان کے اپنے آپ نے لکھی ہے اس میں تحریر فرماتے ہیں کہ کہیں اس ختم نبوت کے عقیدے کی دراریں ہمارے ملک دکر تک نہ پہنچائیں اسی لیے حفاظت کے لیے ہم نے لوگوں کے سامنے عقائد صحیحہ کو کتاب کی شکل میں پیش کیا تو قادیانیت کے عقائد بھی یہاں نہیں پہنچے اور وہابیت کے عقائد بھی ابھی نہیں پہنچے تھے. اس وقت حضرت شیخ الاسلام نے ایسا رد فرمایا کہ آج شیخ الاسلام کی وہ تصانیف اور رد کا وہ طریقہ اور عقیدہ صحیحہ کی حفاظت کے لیے جو دلائل آپ نے اختیار فرمائے وہ دلائل اور طریقے کو ہی اگر ہم اختیار کر لیں اور عوام تک ان باتوں کو پہنچائیں تو پھر یہ جو وہابیت آج ہمارے سامنے پلٹتی نظر آ رہی ہے وہ دن دور نہیں ہوگا کہ ہماری محنتوں کی وجہ سے اللہ کے کرم سے وہابیت پھر سست پڑ جائے گی اور ملک کے دخل سے ان کا خاتمہ ہو سکتا ہے. حضرت رانی جامع نظامی رحمۃ اللہ علیہ جو شکر سوزی کا ذکر فرمایا اور رد فرمانے کے لیے آپ نے جو قدم اٹھایا یہ ایسا آپ کا عمل مبارک اور ایسا کارنامہ ہے کہ اس کی مثال نہیں میں سمجھنے کے لیے آپ کو بتاؤں گا کہ اگر کوئی اجنبی کوئی دشمن یا اجنبی اگر کوئی غلط کام کرتا ہے یا بد عقیدگی پھیلاتا ہے تو ہر آدمی قلم اٹھاتا ہے زبان اٹھاتا ہے کوشش کرتا ہے. اس کے بخلاف میں تھوڑی دیر کے لیے سمجھ لیجیے کہ ہمارے اپنے رشتے دار یا ہماری جماعت سے تعلق رکھنے والے کوئی لوگ ابھی چند سالوں پہلے ہم نے دیکھا بعض مقامات پر کہ اہل بیت کے بارے میں امام عالی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کربلا کے واقعے کے متعلق جب ایک بدعتی کا ذاکر نائک نے آواز اٹھائی تھی تو سارے ہندوستان کے علماء متحد ہو کر اس کا جواب دیے. لیکن چند دنوں پہلے یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ کچھ ہماری برادری کے لوگوں سے کہیے کہ زبان گزر گئی یا جو کہنا ہے کہیے جب اس طرح کی گفتگو اور ایسی بات سامنے آئی تو وہ رد عمل نہیں ہوا جو کسی بدعقیدہ کا ہوا. تو اس سے بات سمجھ میں یہ آتی ہے کہ جب اپنے بدن کی چیز پھیلاتے ہیں تو آدمی سست پڑ جاتا ہے. یہ فطرت ہے انسان کی. میں زمانے کا حال اور زمانے کی سست روی آپ کے سامنے رکھتی ہے صرف سمجھنے کے لیے. اب آپ سمجھیے دیگر اور علماء اکرام نے وہابیت کے خلاف قلم اٹھایا ان کے عقائد باطلہ کا رد کیا لیکن شیخ الاسلام پانی شامی نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ جب آپ نے اپنا قلم اٹھایا تو جس کے خلاف لکھنا تھا یا جس کی بدعقیدگیوں کو بیان کرنا تھا وہ کوئی غیر نہیں تھا وہ در حقیقت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ کا پیر بھائی تھا. اگرچہ کہ ہم کو پیر بھائی نہیں کہنا چاہیے کیونکہ تصوف تو اصول ہوتے ہیں
مریدین کے اصول ہوتے ہیں. اولیاء اکرام صوفیاء اکرام نے بیان فرمایا ہے کہ مرشد ایک مرتبہ جب کسی کو مرید کر لے تو مرید جب کر لیتا ہے تو مرشد ہزار بار کہے کہ یہ میرا مرید نہیں ہے تو وہ مریدی سے خارج نہیں ہوتا. یہ اصول معرفت کے قواعد میں سے مرشد ناراض ہو کر ہزار بار کہے مرید سے کہ یہ میرا مرید نہیں ہے تو وہ خارج نہیں ہوتا. اس لیے کہ پیر کا طریقہ ہوتا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ میں تم کو ہمارے سلسلے کے بانی کے ہاتھ پر بیعت کراتا ہوں, تمہارا ہاتھ ان کے ہاتھ میں دیتا ہوں. یہ صرف واسطہ ہے, جن کو حق نہیں ہے کسی کو نکال دیتا. لیکن اگر مرید ایک بار بھی کہتا ہے کہ میں اس سلسلے کا نہیں ہوں تو وہ نکل جاتا ہے. تو حضرت پیر حاجی امداد اللہ مہاجر وکیل رحمتہ اللہ علیہ کبھی نے کہا کہ یہ میرے مرید نہیں ہیں, لیکن جو مرید تھے انہوں نے کہا کہ ہم مہاجر وکیل رحمت اللہ علیہ سے بیعت معرفت کے تصوف میں رکھتے ہیں, شریعت میں نہیں رکھتے. ہم شریعت میں ان کو اپنا امام نہیں جانتے, طریقت میں ان کو اپنا امام جانتے ہیں, ایسا لکھا لوگوں نے. تو یہ لکھنے کی وجہ سے وہ ارادت سے خارج ہو گئے. اسی لیے پیر بھائی نہیں کہہ سکتے. لیکن جب شیخ الاسلام قلم اٹھا رہے تھے, یہ اس وقت شیخ الاسلام کے علم کے مطابق اور زمانے کے علم کے مطابق مرید تھے. خطوط پڑھ لیجیے, اس سے بھی پتا چلے گا حضرت بانی جامعہ نے کب قلم اٹھا رہے ہیں, انہوں نے کب یہ بات کہی. تو میرا بانی جامعہ رحمت اللہ ہے نام سے رسالت کے لیے عقائد صحیحہ کی حفاظت کے لیے قلم اٹھایا اور کسی کو قرآن کہنا تھا, کسی کا جواب دینا تھا, تو وہ کوئی غیر نہیں تھا, وہ آپ کے سلسلے کا ایک شخص تھا. بانی جامع رحمت اللہ علیہ انوار احمدی میں مقاصد الاسلام کے دسویں حصے میں, پہلے حصے میں, گیارہویں حصے میں ان کی عبارتیں نقل کر کر کے اس کا جواب دیا ہے. یہاں تک لکھ دیا کہ حضور پاک علیہ السلام کو سلام کی شان مقدس میں اگر کوئی ادنا سی بے ادبی بھی کرتا ہے, اگر اتنا بھی کہتا ہے کہ سرکار اپنے سر اکبر پر جو رومال رکھا کرتے تھے, ابھی بھی پاک علیہ السلام سر اکبر میں تیل زیادہ ڈالا کرتے, روزانہ رات میں اللہ کے حبیب کا معمول تھا کہ سر میں تیل زیادہ ڈالا کرتے تھے, اور آپ کی مبارک ٹوپی تو شملے امام شریف کو تیل نہ لگے, اس لیے درمیان میں ایک رومال بھی آپ ڈالیا کرتے تھے, جس کو ہم دستی کہہ سکتے. مندیل کا لفظ جانے دیکھنے سے میں آیا ہے. تو اس مندیل کے مطابق آیا ہے کہ وہ ایسا ہوتا جیسا کہ تیل میں ڈبو کر نکالا گیا, لیکن وہ معجزہ بھی تھا کہ کبھی صحابہ کرام نے امہات المومنین نے اس پر میل کا ایک داغ خط نہیں لکھا. جبکہ ہم دیکھتے ہیں ہم سر میں تیل ڈالتے ہیں تو ہمارا کالر خراب ہو جاتا ہے, عین سر اکبر پر جو لدین سرکار رکھا کرتے تھے نام و نشان میل کا اس میں نہیں ہوا کرتا. تو شیخ الاسلام فرماتے ہیں حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارک یا مندر مبارک کو اگر کوئی میلا کرے تو بھی خارج اسلام ہو جاتا ہے, اسلام سے نکل جاتا ہے. ان لوگوں نے اس طرح کی باتیں کی تھی جو شیخ الاسلام کے طریقت میں اور آپ کے طریقے ارادت میں داخل تھے. وہ اپنے آپ کو سامری لکھتے تھے, اپنے آپ کو چشتی لکھا کرتے تھے. حضرت علی جان رحمۃ اللہ علیہ نے بتا دیا کہ ہمارے امام کا دار و مدار حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے, وہاں ادنا سے بھی ادبی بھی اگر ہوتی ہے تو بھی وہ مسلمان کہلانے کا حق نہیں رکھتا, مر جائے تھے. بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد حضرت سید غوث الدین رحمۃ اللہ علیہ جو جامع نظامیہ تھے, علوم ادب میں اس وقت کے شیخ الادب تھے, حضرت شیخ الاسلام کے شاگرد ہیں, آپ نے کتاب لکھی ہے, اس میں حضرت مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی دستخط ہے, شیخ الاسلام کی بھی دستخط ہے, اور فتویٰ سوال طلب کیا گیا تھا, جواب حضرت غوث الدین رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد نے دیا تھا کتاب میں, اور سوال کیا تھا
سرکار رام صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں غیر کو اور آپ کے میلاد شریف کو ان میں غیر کو نوز باللہ استغفر اللہ جانوروں کے جیسا کہنا اور میلاد شریف کو کشن کا نوز باللہ میلاد کہنا, اس نقطان کا سوال کیا گیا. حضرت مہادی مندر رحمۃ اللہ علیہ نے دستخط فرمائی کہ جواب دینے والے مفتی حق پرست ہیں اصحاب المجید. شیخ الاسلام نے بھی لکھا کہ اصحاب ہاں اجابا, انہوں نے جو جواب دیا ہے وہ حق ہے. تو جواب کیا دیا گیا, ایسی بے ادبی کرنے سے کفر ہو جاتا ہے وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اور یہ بے ادبی اگر کسی نے کی ہے تو وہ کوئی غیر نہیں تھا, وہ رشید احمد گنگوئی اور اشرف علی خان جی. بانی جامعہ رحمت اللہ علیہ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ میرے سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں. جب سوال آیا تو آپ نے جواب میں یہ تحریر فرمایا کہ یہ ان کے حق پرست ہیں, ان سے کوئی خطا نہیں ہوئی. اور وہاں سے ناظرین, حضرت شیخ الاسلام مانی جامعہ رحمت اللہ علیہ نے اس عبارت, وہ عبارت کے جس عبارت کا سہارا دے کر غلام احمد قادیانی نبوت کا دعویٰ کر بیٹھا, وہ قاسم نانوتوی کی عبارت. وہ کیا ہے, وہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ نوز باللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر سے کہ خاتم النبیین ہیں, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہم سے ایسی زبان سے نہ کلمات نکلے نہ ہمارے دل میں اس قسم کا کوئی شائبہ ہو, اللہ ہماری ایمان کی حفاظت فرمائے. وہاں سے ناظرین یہ لکھتا ہے کہ سرکار اگر سے کہ خاتم النبیین ہیں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, اگر کوئی آئے گا بھی تو وہ سرکار کی نبوت کا پیغام لے کر آئے گا. حضرت غالی نامی نظامی رحمۃ اللہ علیہ اس عبارت پر بحث کرتے ہوئے تقریباً 11 صفحات لکھے, انوار احمدی میں 11 صفحات لکھے ہیں, اور وہ 11 صفحات میں 9 صفحات سارے کے سارے فلسفہ اور علم منزل سے تعلق رکھتے ہیں. آپ اور ہم تو آپ اور ہم ہیں, ماہر عالم بھی اگر وہ 11 صفحات پڑھے گا تو ایک ایک صفحے کا ایک ایک جملہ سمجھنے کے لیے ماہر بھی اگر ہوگا علم منزل اور فلسفے میں 10-10 منٹ تو ضرور لگے گا جملے سمجھنے کے لیے, کیونکہ اعتراض علم منطق سے کیا گیا تھا, شیخ الاسلام نے منطق سے ہی اس کا جواب دیا. 9 صفحات پر اس پر بحث کی. اس کے بعد حضرت کے فرماتے ہیں, شیخ الاسلام کے فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف خاتم النبیین یہ وہ وصف ہے کہ اصل سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص ہے اور ابد تک رہے گا. سرکار کی ختم نبوت ازلن و ابدن مسلم ہے. فرماتے ہیں کہ رب نے اللہ کا کلام, اللہ نے اپنے کلام میں فرمایا حضور خاتم النبیین, سرکار کا وصف بیان فرمایا, صفت بیان فرمایا. حاضرین ہم وصف و صفت کا مطلب کیا ہے یہی تھوڑا آپ اپنے انداز میں سمجھ لیجئے. اگر کوئی قرآن شریف نازل پڑھتا ہے یوز کر لیتا ہے, جب تک اس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا تھا اس کو قاری قرآن نہیں کہتے, جب حافظ قرآن ہو گئے تو وہ حافظ قرآن. تو صفت انسان کی بعد میں آتی ہے, ذات پہلے سے رہتی ہے. آپ ہیں بیٹھنا آپ کی صفت ہے, آپ پہلے سے, لیکن جب تک آپ نہیں بیٹھے تھے آپ کو جالس نہیں کرتے, اور جب تک آپ بیٹھے ہوئے ہیں تبھی تک آپ جالس ہیں. جب آپ اٹھیں گے تو پھر آپ کو جالس نہیں کہیں گے, مطلب بیٹھے ہوئے نہیں کہیں گے. یہ ہمارے صفات ہیں. سرکار دعان صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات, ہمارے عام انسانوں کے صفات شروع ہوتے ہیں ختم ہو جاتے ہیں. سرکار کی ذات کے لیے ابتدا نہیں ہے انتہا نہیں ہے, حضور کے صفات کے لیے بھی ابتدا نہیں ہے انتہا نہیں ہے. شیخ الاسلام کے مفہوم اس چکے میں بتا دیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف مبارک ازلن و ابدن مسلم, کیونکہ خالق کائنات نے کلام ازلی و ابدی میں آپ کو اس وصف سے یاد فرمایا کہ خاتم النبیین فرمایا. اللہ کا کلام ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ تک رہے گا. سرکار کو اللہ نے خاتم النبیین فرمایا تو سرکار ہمیشہ سے خاتم النبیین ہے, ہمیشہ تک رہے گا. اب اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں
کہ بات بات پر کل ملا کے ضلالت پڑھ پڑھ کر کے زمانے کو گمراہ قرار دینے والوں یہ کون تھے؟ ان کے ہندوستان میں دیوبندیوں کے سوا کوئی اور نہیں، ہمارے ہندوستان ان کے سوا کوئی اور نہیں تھے۔ بات بات پر حضرت گویا یہ فرما رہے ہیں کہ میراث شریف ہم منانے کے جو پڑھ گئے ہیں، کل میراث کی ضلالت میراث صحابہ کے زمانے میں نہیں تھی، منانا درست نہیں، بات یہ بدعت ہے، بدعت بدعت گمراہی ہے، فاتحہ کے بارے میں یہی فتوا، سلام کے بارے میں یہی فتوا، جو جو کام اہل سنت پر جماعت کرتے ہیں سب کے مطابق یہی فتوا لگایا جاتا ہے، کل میراث کی ضلالت، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی دو سب میں لے جاتی ہے، وہ کل لوگ فتنا شب الاسلام فرما رہے ہیں، کل میراث کی ضلالت پڑھ پڑھ کر زمانے کو گمراہ قرار دینے والوں، کیا سرکار کے ختم نبوت کے بارے میں منطقی بحثیں کر کے قوم کو گمراہ کرنا کیا یہ بدعت نہیں ہے؟ آپ کو ساری بدعتیں تو ہماری نظر آ رہی ہیں، لیکن حضور کے ختم نبوت کے بارے میں شک پیدا کرنے کے لیے جو بحثیں تم نے کی ہیں، جو قواعد تم نے نئے نئے نکالے ہیں، ان قواعدوں کی ایجاد کرنا اور یہ بحثیں کرنا، کیا ایسی بحثیں صحابہ نے کبھی کی تھی؟ کیا اس طرح کی بحثیں تابعین سے منقول ہیں؟ جس طرح صحابہ اور ہمارے اصحاب کے پاس سرکار خاتم النبیین کا عقیدہ مسلم تھا، ایسا ہی عقیدہ تمہارے پاس بھی ہوتا تو کیا نہیں کرتا؟ حضرت بانی جامع نظامیہ امام انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ یہ بحث کر کے یہ گفتگو کر کے اب آگے ارشاد فرماتے ہیں، مقاصد الاسلام کے 11ویں حصے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اس طرح کی بحثیں، بے ادبی کی یہ گفتگو جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آج لوگ کہہ رہے ہیں، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کی جاتی تو کیا یہ ممکن تھا کہ فاروق اعظم سن کر خاموشی اختیار کرتے؟ وہاں تو معاملہ یہ تھا رائنا، قرآن کی آیت پڑھنے والے، رائنا کہنے والے، عربی میں تعظیم کا لفظ استعمال کرنے والے، صحابہ تو ان کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے، منافق اس لفظ کو توحید کے لیے استعمال کرتے ہیں، صحابہ تعظیم کے لیے استعمال کرتے ہیں، صحابہ کے پاس رائنا کا مطلب یہ تھا کہ حضور چشم کرم فرما دیے، منافقین کچھ اور مطلب لیتے تھے، یہودی کچھ اور مطلب لیتے تھے، حضرت شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ وہاں فاروق اعظم کے دربار میں صحابہ رائنا اگر کہتے تو اس کی گردن مار دی جاتی، یہ نہیں پوچھا جاتا کہ تم نے کیا مراد دی، یہ کہنے کا مطلب کیا ہے تمہارا، یہ پوچھا نہیں جاتا، پہلے گردن مار دی جاتی ہے۔ تو اس طرح کی گفتگو فاروق اعظم کے دربار میں اگر کی جاتی تو کیا کسی کا سر سلامت نہیں رہتا؟ پھر اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں غرض کے میدان خالی دیکھ کر جس کے دل میں جو آئے وہ کہتا چلا جاتا، کیونکہ اب یہ فاروق اعظم کی ذات پاک حقیقی طور پر موجود نہیں ہے اور نہ ہی آپ کی تلوار ہے، تو میدان خالی دے کر جس کا دل میں جو آتا ہے وہ کہہ بیٹھتا ہے، اور حضرت آپ اس کے بعد یہ فرماتے ہیں کہ لوگوں دنیا تو یہ گزر جائے گی، کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا اور اتنی ساری قوم کو جو گمراہ کیا گیا اس کا جواب کیا ہوگا؟ تو بہرحال معذر حاضرین، میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں شیخ الاسلام قاری جامع نظام رحمتہ اللہ علیہ عقائد صحیحہ کی حفاظت کے لیے اپنا قلم اٹھایا تو ایسا اٹھایا کہ وہ قلم کیا تھا، وہ قلم نے سارے جوابات کی کمر توڑ دی، اب کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا کہ شیخ الاسلام نے سوال یا پھر آپ کی اس تحریر کا جواب دے سکے، کیونکہ انداز آپ کا ایسا نرالا اور نہایت پر مغز اور مدلل ہوا کرتا تھا۔ تو حضرت بانی جامع رحمت اللہ علیہ اپنی قوم اور اپنی ملت کو جو عقائد صحیحہ، جو اسلام سے عقائد آپ کو ملے ہیں وہ اس انداز میں بیان فرماتے ہیں، ان میں غیب کے متعلق خاص طور پر سرکار جو عالم علیہ السلام عالم الغیب، ہمارے بڑے بڑے علماء کرام کے پاس غیر اختلاف ہے کہ عالم الغیب کہنا یا پھر عالم الغیب کہنا، اس کے بارے میں بہرحال اختلاف ہے، خیر جو بھی ہو، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی بات جانتے ہیں، سن آلہ حضرت امام محمد رضا رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ عالم الغیب نہیں کہنا چاہیے، علی اللہ کے ساتھ نہیں استعمال کرنا کیونکہ یہ اللہ کا وصف ہے، عالم غیب کہہ سکتے ہیں، حضرت یہ غیب فرمائے آپ کی کتاب ہے المادت الغیبی ہے، الدولت المقیت کا فی المادت الغیبی، حضرت نے اس میں تفصیل غیب فرمائی ہے۔ تو بہرحال ہمارے آقا رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم غیب کا علم جانتے ہیں،
سارے جتنے بھی اشیاء آپ کے سامنے واضح ہیں. جیسا کہ اعلیٰ حضرت رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا اور کوئی میں کیا تم سے نہاں ہو گلا جب نہ خدا ہی چھپا تم سے کلو دو. تو اللہ تعالیٰ غیب الغیب براہل برائے ذات خداوندی حبیب پاک کے نگاہوں سے نہیں چھپی تو پھر دنیا میں کیا نہیں چھپی. معاذ العظیم شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہاں بدعتی کا لوگ بحث کر رہے ہیں غیب کے بتائیں کہ حضور غیب کے بعد جانتے یا نہیں جانتے. حضرت باری زمان رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل کا انبار لگایا اپنی کتابوں میں اور کوئی خاص کتاب اس عنوان پر حضرت نہیں دی. باری زمان رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک عنوان پر قلم اٹھاتے ہیں وہ عنوان چلتا رہتا ہے بیچ میں کوئی گفتگو آتی ہے تو اس کو بھی شامل کر دیتے ہیں اور کوئی گفتگو آتی ہے اس کو بھی شامل کر دیتے ہیں. تو آپ کی تصانیف گویا اسلام کا انسائیکلوپیڈیا ہے. اسلام کا کوئی گوشہ عقیدے و عمل سے متعلق چھوٹا ہوا نہیں. ہر ایک کے متعلق آپ نے کم از کم ایک سفر کو ضروری کی. تو بہرحال علم غیب کے متعلق حضرت نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کے متعلق ارشاد فرمایا. اب دیکھیے ایک واقعہ آپ نے نقل فرمایا. اتباعِ تابعین کا دور تھا. تابعین کی ایک جماعت عیسائیوں کے ایک ملک پر فتح کرنے کے لیے تشریف لے گئے. وہاں گورنر تھے. وہ گورنر خود مسلمانوں کے ساتھ مقابلہ کیے عیسائی نے. اس کے بعد مسلمانوں کو فتح ہوئی. اب وہاں سے بڑے شہنشاہ کے پاس بڑے قلعے کے پاس جانا تھا. ایک چھوٹا سا قلعہ تھا جس میں مسلمانوں کو کامیابی ملی. اس میں جو عیسائیوں کے گورنر تھے ان کا نام ابو الحول رحمت اللہ علیہ. وہ بھی مسلمان نہیں تھے. مسلمانوں نے ان کو قید کیا اپنے قید خانے میں رکھا. تو وہ رات میں کام کہتے ہیں پیارے آقا رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور فرماتے ہیں کہ تم کب تک باطل پرستوں کا ساتھ دو گے, کب تک ان کا تعاون کرو گے, کیا وہ وقت نہیں آیا کہ اسلام قبول کرو اور اہل اسلام کا تعاون کرو. تو حضرت ابو الحول رحمۃ اللہ علیہ اچانک نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں. حضرت بانی اعظم رحمۃ اللہ علیہ مقاصد الاسلام کے حصے لہو میں یہ واقعہ نقل فرمائے. تو اس کے بعد یہ فرماتے ہیں کہ وہ صبح بیدار ہو جاتے ہیں, رات میں بیدار ہو جاتے ہیں, صبح صحابہ کرام سے مل کر یہ کہتے ہیں سب سے پہلے تو میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں, آپ مجھے کلمہ پڑھائیں. جیسے مسلمان ہوتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں کہ آپ اس علاقے کی حفاظت کے لیے چند اخلاق کو منتخب کرو اور میرے ساتھ وہ بڑا قلعہ فتح کرنے کے لیے میرے ساتھ. میں جانتا ہوں کہ اس قلعے میں کہاں سے کون سی فوج بھیجی جا سکتی ہے, کون سا علاقہ کمزور ہے, کہاں کس طریقے سے ہم کامیابی حاصل کر سکتے. تو معاذ ناظرین یہ واقعہ نقل کر کے حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک عیسائی کے خاتمے میں تشریف لا کر اس کو بشارت عطا فرما رہے کل وہ قلعہ کامیاب ہوگا تمہارے مسلمان ہونے پر. تو سرکار بارک صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا علم ہے کہ میرے چاہنے والے مسلمان کس علاقے میں کہاں لڑائی کر رہے ہیں اور ان کو کہاں مصیبت آئی ہوئی اور ان کی کیسی مدد کی جائے. ایک اگر تعاون مسلمانوں کا کروایا نہیں تو ایک غیر مسلم گورنر سے کروایا اس کو ایمان کی طور پر پتا کروایا. حضرت اس کے بعد فرماتے ہیں ایک طرف تو یہاں کوسوں میل دور کا علم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے اور یہاں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ حضور غیب کی بات نہیں جانتے. آپ سوچئے اس زمانے کے لوگ ابو الحول رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے میں ہوتے اور ان سے کہتے ہیں کہ حضور غیب کی بات نہیں جانتے تو ان کی نادانی پر ان کو ہنسی آتی. تو ہاں جی حضرت شیخ الاسلام نے علم غیب ثابت کرنے کے لیے ایک اور بات ثابت کروائی. آپ نے مقاصد الاسلام کے آٹھویں حصے میں حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ نقل فرمایا جو مشہور ہے بہاون کا واقعہ کہ آپ مسجد نبوی کے ممبر پر دربار خروج ہیں اور حضرت ثانیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرما رہے ہیں یا ثانیہ الی الجبل. واقعہ اپنی تفسیر کا ہے میرا سب اللہ جانتے ہیں بڑا مشہور واقعہ ہے. بانی جامعہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عین لڑائی کے موقع پر صحابہ اور تابعین نے حضرت فاروق اعظم کی آواز سنی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پہاڑ کے دامن میں آؤ
دشمن سامنے ہے، عقل یہ چاہتی ہے کہ سامنے بڑھو، لیکن آواز آ رہی ہے کہ پہاڑ کے پاس آؤ، عین معرکے میں، لڑائی میں اگر کسی سپہ سالار کو یہ حکم دیا جاتا تو کون اس کو تسلیم کرتا؟ جب اسلام فرما رہے ہیں وہ صحابہ اور تابعین تھے، ان کے ایمان اس زمانے کے جیسے لوگوں کے کمزور ایمان نہیں تھے، وہ ایسے مسلمان نہیں تھے کہ اس فکر میں ہو کہ بارود کے آخر تو مدینے میں ہے اور ان کی آواز یہاں تک کیسے پہنچے گی، ہونا ہو کوئی شیطان آواز کو نہ نکالے، ان کو یہ بھی پتا تھا کہ بارود کے آخر وہ ہے جو راستہ اختیار کرتے ہیں، شیطان کو راہ چھوڑ دیتا ہے. تو حضرت یہ فرماتے ہیں کہ اس زمانے کے کمزور ایمان والے اگر ہوتے تو کیا اسلام کو اس طرح کی فتح یا فتح کیا بھی یہاں ملتی جو صحابہ کرام کے پختہ ایمان کی وجہ سے ملی ہے؟ اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں، اس سے معلوم ہوا کہ سرکار تو سرکار ہیں، صحابہ کرام کو بھی رب نے اتنا اختیار عطا فرمایا کہ وہ اپنی آواز 200 میل دور تک پہنچا سکتے ہیں. اور اس زمانے کے صحابہ کا ایمان ایسا نہیں تھا کہ بار بار پر خود مسجد کے پتے لگائے. حضرت شیخ الاسلام امام اللہ فاروق رحمۃ اللہ بانی جامع نظامی عقائد صحیح علم غیب کی بات کر رہا تھا، میں اصل میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. آج کل لوگ کہہ رہے ہیں کہ علم غیب اللہ کی خاصیت، اللہ بالا ہی جانتا ہے، غیب کوئی اور نہیں جانتا. حاضرین، اللہ تعالیٰ عالم الغیب، یہاں خاص علماء اکرام نے ایک پیاری بات کی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہی غیب جانتا ہے. غیب جاننا اللہ کی صفت ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ایک الزامی جواب ہے. اللہ عالم الغیب، غیب کا جاننا اللہ کی صفت ہے. بندوں کو اگر عالم الغیب کہیں گے، عالم غیب کہیں گے، خوشی ہو جائے گا، دکھ ہو جائے گا. اگر بات ایسی ہے تو آپ یہ سنیے، اللہ سے غیب کون سی چیز ہے؟ غیب کا مطلب چھپی ہوئی، اللہ سے چھپی ہوئی چیز کون سی ہے؟ کوئی شے اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہی عالم الغیب ہے، کسی اور کو نہیں کہنا چاہیے. ارے علم غیب تو ہمارے اعتبار سے ہے، اللہ کے لیے کیا غیب ہے؟ وہ تو سب ڈھکی چھپی چیزوں کو جاننے والا ہے. پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ہی غیب جانتا ہے، اس سے کوئی غیب ہی نہیں ہے، تو پھر کیا عالم الغیب ہوگا؟ ہاں، لیکن بندوں کے اعتبار سے کہا گیا کہ تم جس کو غیب سمجھتے ہیں اللہ اس کو بھی جانتا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز غیب نہیں ہے. اور جس طرح اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، اللہ تعالیٰ سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے، اللہ سنتا ہے، دیکھتا ہے، فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت ہے سمیع، سننے والا، دیکھنے والا، بولنے والا. تو کیا دنیا میں انسان سننے، دیکھتے، بولتے ہیں یا نہیں ہے؟ تو یہ اللہ کی صفت ہے. تو کیا کہیں کہ اللہ بصیر ہے، ساری دنیا اندھی ہے؟ اللہ سمیع ہے، سارے انسان بہرے ہیں. اور اللہ کلیم ہے، ساری دنیا گونگی ہے. ایسا کہیں گے؟ کوئی نہیں کہے گا. سب بولتے ہیں، بلکہ جو کہتے ہیں کہ اللہ عالم الغیب ہے اور اللہ ہی سنتا ہے، کسی اور کو سننے نہیں آتا، ان کو آپ کبھی کہہ کر دیجیے جناب بہرے ہیں کیا؟ کتنا غصہ ہے. غصہ اس لیے آ رہا ہے کہ وہ سننے والے ہیں، بلکہ اندھے کو بھی اللہ کہیں گے تو غصہ آتا، جو نہیں دیکھ سکتا اس کو بھی اللہ کہیں گے تو غصہ آ جاتا، کیونکہ یہ عیب ہے. تو حاضرین، اللہ تعالیٰ سمیع ہے، ساری دنیا کو آپ سننے والا مانتے ہیں، شرک نہیں ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے، بصیر ہے، آپ ساری دنیا کو دیکھنے والا مانتے ہیں، پھر بھی شرک نہیں ہو رہا ہے. پھر اللہ غیب جاننے والا ہے، انبیاء کرام اور اولیاء کرام اگر غیب جاننے والے ہیں یہ کہیں گے تو شرک کیوں ہوگا؟ آخر کیا فرق ہے؟ صفات الہیہ تو سب اس کی صفات ہے، اس میں کوئی فرق نہیں. تو معذرت آخری، حضرت شیخ الاسلام بانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت پاس اللہ علیہ کر کے علم غیب کے متعلق جو فرمایا، عام طور پر علماء کرام جو لکھتے ہیں
کہ اللہ کا علم غیب ذاتی ہے. اللہ کا علم غیب ذاتی ہے مطلب ذاتی کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود سے جانتا ہے, اسے کوئی نہیں بتاتا, اور اللہ کو علم کسی چیز کے ذریعے سے نہیں ملتا, وہ بغیر ذریعے کے جانتا ہے. ہم کو علم ملتا ہے حواس سے, خمسہ پانچ احساسات ہیں ہمارے اندر, ان احساسات سے ملتا ہے. صاحب عقائد نسبیہ رحمۃ اللہ علیہ نے تو آٹھ حواس لکھے, آٹھ احساسات ہیں ہمارے اندر, ان کے ذریعے ہم کو علم ملتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کسی چیز کو جاننے کے لیے کسی حاسہ یعنی احساس کا محتاج نہیں ہے. تو اللہ کا غیب ذاتی ہے, کسی کے ذریعے حاصل نہیں ہوتا, کسی کے بتانے سے حاصل نہیں ہوتا, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ تک ہے. اور بندوں کا جو علم ہے وہ محدود ہے, اللہ کا علم لامحدود ہے. بندوں کو علم غیب کا حاصل بھی ہوتا ہے تو ذریعے سے حاصل ہوتا ہے, خواہ انبیاء ہو یا اولیاء, ذریعے سے حاصل ہوتا ہے. تو معاذ ناظرین, اسی لیے علماء فرماتے ہیں اللہ کا غیب ذاتی ہے اور بندوں کا غیب عطائی ہے, یعنی رب کے دینے سے ملتا ہے. جب یہ فرق آ گیا تو کوئی اقلاع کوئی بحث نہیں. لیکن ایک بات یاد رکھے, حضرت شیخ الاسلام مانے جا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, عبادت آپ نے جو نقل فرمائی ارشاد فرماتے ہیں, ہمارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب ذاتی میں کس کو شک ہو سکتا ہے؟ آپ نے ابھی سنا ذاتی غیب اللہ کا ہوتا ہے, شیخ الاسلام لکھ رہے ہیں, علماء نے لکھا, علماء نے تو لکھا ہے آج تک کہ انبیاء کا علم غیب اولیاء کا علم غیب عطائی ہوتا ہے, ذاتی نہیں ہوتا. شیخ الاسلام فرماتے ہیں ہمارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب ذاتی میں, علم غیب ذاتی ہونے میں کس کو شک ہے؟ شک ہی نہیں ہے فرما رہے حضرت, اس کو ثابت بھی نہیں کروا رہے, شک بھی مت کرو فرما رہے. اب یہ کیا مطلب ہے؟ یہاں ذاتی کا کچھ اور معنی, یہاں ذاتی کا معنی یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم راست ذات خداوندی سے ملتا ہے, جبریل علیہ السلام بھی واسطہ نہیں ہے. جبریل علیہ السلام واسطہ صرف قرآن پاک پہنچانے کے لیے, باقی کسی علم کے لیے نہیں ہے. لوگ یہ کہتے ہیں جو بھی حضور کو علم ملا وہی سے ملا, جو بھی ملا وہی سے ملا, تو پھر حدیثوں میں جو علم غیب کی باتیں آئی ہیں وہ کہاں سے ہیں؟ کیونکہ جبریل تو حدیث لے کر نہیں آتے ہیں, جبریل تو قرآن لے کر آتے ہیں. قرآن میں بہت سارے علم غیب کا ذکر واضح طور پر نہیں ہے, احادیث تو اس کی تصدیق ملتی ہے. خود بخاری شریف میں 200 سے زیادہ حدیثیں علم غیب کی بخاری جو صرف سرکار کے علم غیب کو بتاتی ہیں. تو معاذ ناظرین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب ذات خداوندی سے راست ملتا ہے کسی کے واسطے کے بغیر, اسی لیے شیخ الاسلام نے اس کو علم غیب ذاتی کہا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کے متعلق نے فرمایا, اس کے بعد شفاعت کے متعلق فرماتے ہیں کہ سرکار بانک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کو بخش پائیں گے قیامت کے. آپ نے بخاری مسلم کے لیے مگر آپ صحیح بہت ساری احادیث کا ذکر فرمایا. اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں کہ لوگ شفاعت کے متعلق بحث کریں نہ کریں, شیخ الاسلام فرماتے ہیں ہم کو تو زندگی بھر یہ فکر ہے کہ ہماری مستخار بخش پائی جائے سرکار کی شفاعت کے سب سے. فاروق عالم کے شہزادے, عبادت گزار, خدا کے محبوب ولی ہیں, مگر تمنا یہ ہے کہ سرکار کی شفاعت سے ہماری مشتخار بخشوائی جائے, بس ہماری یہی تمنا ہے. اب اس کے بعد حضرت شیخ الاسلام استعانت اور توسل پر اولیاء اکرام سے مدد مانگنے کے متعلق دلائل تو بہت سارے دیے ہیں, آپ اللہ علماء سے سنتے ہیں. شیخ الاسلام نے لکھا اولیاء اکرام کے آستانوں پر, ان کے درگاہوں پر اگر لوگوں کی مرادیں پوری نہ ہوتی تو پھر یہ میرے آستانوں پر کیوں لگے رہتے, اور لوگ ہزاروں روپیہ خرچ کر کے اولیاء کے آستانوں پر کیوں حاضر ہوتے؟ تو اولیاء اکرام کے آستانوں پر یہ لوگوں کا ہجوم اور ان کی مرادیں پوری ہونا بتا رہا ہے کہ ان کے وسیلے سے اور ان سے مدد مانگ کر جو چیزیں مانگی جاتی ہیں وہ ضرور قبول ہوتی ہیں,
اس کے بعد حضرت فرماتے ہیں بحث آخر میں ہوتی یہ ہے کہ وہ سنتے نہیں ہیں, وہ سنتے نہیں ہیں, اس پر بحث ہوتی ہے. حضرت فرماتے ہیں قرآن میں تو رب نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ ان کو سناتا ہے, اللہ نے فرما دیا کہ اللہ ان کو سناتا ہے, اب وہ سنے نہ سنے اس سے ہم کو کوئی غرض نہیں ہے. اللہ نے فرمایا کہ وہ سناتا ہے تو پھر وہ ضرور سنتے ہیں. حضرت شیخ الاسلام بانی علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے عقائد وغیرہ سے متعلق یہ بہت ساری تفصیلات آخر میں ایک بات اپنے حقوق سے متعلق ریاض کر دیتا ہوں. انوار الحق میں حضرت نے لکھا ہے کہ اگر کوئی نبی ہونے کا دعویٰ کرے, معذرت کوئی نبی ہونے کا دعویٰ کرے اور اس سے اگر کوئی یہ پوچھے کہ تم نبی ہیں اس پر کوئی دلیل دو, تو دلیل پوچھنے پر بھی کفر ہو جاتا ہے, کیونکہ ختم نبوت کا عقیدہ اتنا پختہ ہے کہ اس پہ رمک بنا کر شک بھی ایمان سے خارج کر دیتا ہے. تو کوئی دعوے دار جھوٹے دعوے دار سے دلیل پوچھنا بھی اسلام سے مسلمان کو نکال دیتا ہے, وہ خارج الاسلام ہو جاتا ہے. تو موجودہ تعلیم حضرت شیخ الاسلام بانی وغیرہ شخصیت اور آپ کے تصانیف وغیرہ یہ ایسے علوم کے سمندر ہیں, ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم آپ کے کتابوں کو اور آپ کے تصانیف کو پڑھنے کی عادت ڈالیں, کوشش کریں. اگر عادت ڈالیں گے کہیں عادت کر لیتے ہیں تو ویسے حضرت کی جو عبادتیں ہیں وہ بڑی لطیف اردو کہنی اردو ہے, لیکن حضرت نے جہاں ادب عبادتوں میں لکھا ہے وہی آسان اردو میں بھی آپ نے کتابیں لکھی, یہ بھی حضرت کی ایک کرامت ہے. آپ مقاصد الاسلام کا دوسرا حصہ پڑھیں, بالکل آسان اردو ہے, اسی طرح سمجھ میں آتی ہے. آٹھواں حصہ پڑھیے, ایمان تازہ ہو جائے. آٹھویں حصے میں تقریباً 240 صفحات پر شیخ الاسلام نے صرف سورہ الناس کی تفسیر لکھی. خدا بھی رب الناس سے میرا جنت الناس تک 240 صفحات پر لکھے. یہ قرآن ہی تمام ہے, اگر اس کو اس وقت کے تمام کے انداز سے اگر چھاڑا جائے 600 صفحے تو برابر ہوتے. اتنی ضخیم کتاب آپ نے لکھی اور اس میں ساری بحثیں آپ نے لکھی, عقائد کی بحثیں, اعمال کی بحثیں, سارے امور اس میں موجود ہیں. تو میرا ہمارے اقابی بزرگان دین انہوں نے ہمارے لیے قربانیاں دی, جانی ساریاں پیش کی, ان کے صدقے میں آج ہم مسلمان ہیں, ہمارا ایمان باقی ہے اور عقائد باطلا کے افسوں اور ان کے زہر سے بچنے کے لیے ان بزرگوں نے ہم کو اپنی کتابیں اپنی تصانیف عطا فرمائی. ہم اپنے ایمان کی اگر حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو یا تو بزرگوں کے تصانیف کے علم کی باتیں سنیں یا پھر کم از کم مطالعے کی عادت ڈالیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے, شیخ الاسلام کا فیضان جاری فرمائے اور عقیدہ صحیحہ پر ہم کو مرد علم کا قائم رکھے, عقیدہ صحیحہ پر ہمیں موت عطا فرمائے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرمائے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے ہم کو جامع کوثر عطا فرمائے, جو کچھ ہم نے کہا سنا اس کو اپنے دربار میں قبول فرما کر لفظوں کو درگزر فرمائے اور آخرت کے لیے ہمارے لیے ذخیرہ بنائے. صلی اللہ تعالی وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ.